جاتی رہی ہے خوشکسو انسان سمجھتا ہوں کہ آج کی یہ افتتاحی تقریب ان کے چھوٹے بھائی حافظ قرآن حافظ نوید احمد صاحب کے دست مبارک سے ہوگی اللہ تعالیٰ آپ کے کاروبار میں برکت عطا فرمائے حافظ نوید احمد صاحب سے گزارش ہے کہ وہ اپنے دست مبارک سے اس دفتر کا بہت آپ سے آپ کے کار فرمائیں جناب حافظ نوید صاحب ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائنا فغنى آمنت بالله صدق الله العظيم صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله نقابے کی گلی دیکھی نہ پہنچا مدینے میں سنا ہے اس کو میں ایک دعائیہ پروگرام کے حیثیت سے بھی اور اس کو آگے چلانا چاہتا ہوں سچی بات ہے والدین کے بڑے ارمان ہوتے ہیں وہ اپنی اولاد کو کامیاب ہوتا دیکھ کر جو ان کو خوشی ہوتی ہے ہاتھ چکاتے ہیں اللہ تعالیٰ اولاد کے روزی رزق کا برکت عطا فرماتا ہے آج اگر میرے ساتھی جنہوں نے آج ایک بڑے کاروبار کا آغاز کیا اگر والد محترم زندہ ہوتے تو یقینی طور پر ان کو اتنی خوشی ہوتی ہے ہم اللہ کا یہ نظام ہے ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے ان کے درجات بلند فرمائے جتنے بندے آئے ہو سارے شکریہ سیاست نال دور دور تک کوئی تعلق نہیں سی نہ ہون ہے ہون ویسے رہ گیا پر انشاءاللہ کوشش کرسا جڑا کام کرا اچھے طریقے نال کرا ایک کاروبار روزی اتھے ہوئے انگلینڈ ہوئے کوشش کری نہ میں عقل حال کماں جتنے بندے آئے ہو تسا سارے شکریہ کوئی سیاسی گل نہ کرنا چاہنا کہ ساری سیاست ہر پارٹی نہ بندہ اتھے بیٹھے آ تے میں معذرت کرسا اگر ماری طرفوں سیاست نہ جتنا پچھلا دور گزریا ہے دو تر مہینے اگر ہمارے کوئی غلطی ہوئی ہے تو میں معافی مانگنا تے اے کاروبار شروع کیتا سارے بندے تعاون کرے تے بہت شکریہ زیادہ لمبی تقریر بھی نہ کرنا اللہ ہو سکے ہر ایک بچے بڑے ہر بندے نہ میں شکریہ ادا کرنا تے اللہ تعالیٰ تسا جتنے قدم ٹری رہے ہو اللہ تعالیٰ تسا اس طرح اجر دے بہت شکریہ بس سلام فرید حسین سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وعلى آل وسلم عليه اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين
یا رب کو شنا پاکڑی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں پیش کرتے ہوئے بارگاہ میں قبول فرما یا رب تمام انبیاء کرام صاحب احترام کی بارگاہ میں پیش کرتے ہوئے بارگاہ میں قبول فرما یا اللہ اپنے میرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے توسط سے جو بھائی فرید نے کام شروع کیا ہے اللہ پاک ان کے کاروبار میں برکت عطا فرما یا رب جو برسر روزگار ہیں جتنے بھی یا رب ان سب کے روز اس کی برکتیں عطا فرما یا اللہ حضور کے وسیلہ سے اس پاک کلام کے وسیلہ سے یا رب جتنے بھی مسلمان بیمار ہیں سب کو شفا عطا فرما جتنے بھی پریشان حال ہیں سب کی پریشانیاں دور فرما یا اللہ اپنے میرے حبیب کے وسیلہ سے ہم سب کو دین کی محبت والی زندگی عطا فرما یا اللہ پاک دین پہ استقامت عطا فرما یا اللہ پاک جتنے بھی روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرما یا اللہ پاک جو غسر روزگار ہیں ان کے روزگار رزق میں برکتیں عطا فرما یا اللہ پاک ہم سب کو رزق حلال عطا فرما حرام سے بچنے کی توفیق عطا فرما اللهم ربنا اظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين وان تعودوا نعمه الله لا تحصوها ان الله لغفور رحيم صلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا رب. آپ ہمیشہ بہت محسن انداز میں جو ہے نا وہ اس کی تشہیر کرتے ہیں کوریج کرتے ہیں تو میں شکریہ ادا کرتا ہوں صفر شراب کا کہ انہوں نے مجھے یاد کرایا بہت بہت شکریہ اس کے ساتھ ہی آپ کو ذرا پیچھے گزارنا اوپر کیا رکھانا ہے تمام حضرات کا ایک بار پھر بہت بہت شکریہ اور چودھری فرید صاحب کا ایک بار پھر بہت کوئی بچ اچھا بھی سارے لگے ہوئے